कमर जान 2006 के बाद यानी 14 साल बाद ये बलूचिस्तान में दूसरा कहर टूटा। अकबर खान बुगटी के वाक़ये के बाद करीमा बलूच का वाक़या इसलिए बलूच अवाम में ज़्यादा गम-ओ-गुस्सा और उसमें जो है ना शिद्दत इसलिए इख्तियार की कि करीमा बलूच एक बलूच ख़ातून थीं। वो एक बलूच स्टूडेंट लीडर थीं। वो बलूच अवाम में बहुत ज़्यादा इज़्ज़त की निगाह से देखी जाती थीं। उनकी सियासत, उनके स्कूल ऑफ थॉट और उन्होंने बलूच यूथ को ख़ास तौर पर ऐसे मोबिलाइज़ किया था कि वो खुद से लीड करने की पोजीशन में आ गई, बलूच ख़वातीन आ गई थी। तो अभी आप देख सकते हैं अभी भी बलूच ख़वातीन जो स्ट्रीट पॉलिटिक्स कर रही हैं, जो अपने हुकूकों के हवाले से आवाज़ उठा रही हैं, जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिव हैं, तो वो करीमा बलूच की देन है। ज़ाहिर बात है करीमा बलूच एक इंतहाई एक बेहतरीन और अपने मौक़िफ़ पे कायम रहने वाली, डटी रहने वाली, वो कंप्रोमाइज़ पॉलिटिक्स कभी वो कंप्रोमाइज़ पॉलिटिक्स के खिलाफ थी, वो मुसल्लहत पसंदाना सियासत के खिलाफ थी। तो इसलिए वो बलूच नौजवान लड़कों में और हमारी बच्चियों में बहुत ज़्यादा वो पॉपुलर हुई। तो कोई 14 साल बाद बलूचों के एक लीडर अकबर खान बुगटी को जिस तरह मारा गया, अब आके करीमा बलूच को, और इतनी बेदर्दी से जो खुद यहाँ से जलावतनी की ज़िंदगी यहाँ से निकल कर कनाडा में जलावतन की ज़िंदगी इख्तियार कर रही थी बलूच काज के लिए, उसको इतनी बेदर्दी से पानी में गिराकर उनको कत्ल करना, इसके पीछे सबूत न छोड़ना, बलूच अवाम में, न सिर्फ बलूचिस्तान में रहने वाले बलूचों में, मैं कहता हूँ कि दुनिया भर में, चाहे गल्फ में भी हूँ, सिंध में भी हूँ, चाहे यूरोप और दूसरे ममालिक में भी हूँ, ईरान में और पंजाब के सराइकिस्तान में रहने वाले बलूचों में बहुत ज़्यादा गम और गुस्से की लहर दौड़ी। इस हवाले से सब जज्बाती थे, हर कोई चाह रहा था कि कम से कम मकरान और कार्बो जवार के मतलब आप खारान ले लें या खुजदार ले लें, इवन क्वेटा ले लें, कराची, बेला, ओरमाड़ा, ग्वादर, पंजगूर, हर कोई इस जनाजे में शिरकत उनकी ख्वाहिश थी, बल्कि वो चाहते थे कि हर कोई चाहता था कि वो करीमा बलूच को आखिरी दीदार करें, अगर दीदार नसीब ना हो नमाज जनाजा तक तो ज़रूर पहुंच जाएं। तो लोगों में बहुत ज़्यादा एक, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। एक बच्ची थी तकरीबन कोई 6 साल के करीब। उन्होंने सुबह उठ के अपने हाथ पे मुझे दिखाया कि अंकल मैंने लिखा है करीमा बलूच, आप मेरा नाम जो है ना अब गौहर से तब्दील करके करीमा बलूच रख दें। मतलब ये मैं आपको ऐसी मिसाल दे सकता हूँ कि लोग, ये छोटी बच्ची 6 साल की उम्र की बच्ची को भी पता था कि करीमा बलूच कौन है, और एक 80 साला या 90 साला बूढ़ा उनको भी पता था कि करीमा बलूच उनके लिए क्या अहमियत रखती थी। तो ये जज्बात थे बलूच कौम के। और बात आती है तदफीन की, या बात आती है कि उनके जनाजे से रोकने के हवाले से। सर सुबह जब हमें पता चली कि उनकी मैयत को कराची एयरपोर्ट पर रोका गया है, और सुबह जब 7:30-8 बजे तुर्बत के सारे नेटवर्क बंद कर दिए गए थे, तब हम सबको पता था कि शायद इस तरह का कोई हरकत वो करने जा रहे हैं जिसे अवामी राय के खिलाफ हो। तो किसी से कांटेक्ट नहीं हो रहा था, और तुर्बत में इंटरनेट के इशू आप सबको पता है, यहाँ ना 4G 3G वगैरह कोई नहीं है, बल्कि घर में पीटीसेल के या लैंडलाइंस नंबर पर जिनके पास इंटरनेट अवेलेबल है, तो वो बेचारे वक्तन वक्तन फ़वक्तन मालूम करते जा रहे थे। किसी के पास बिजली की भी बड़ी शदीद इधर लोड शेडिंग होती है, मतलब किसी के घर में इंटरनेट ज़राए थे, उनको मालूम था कि ये है हालतें हो रही हैं कराची में। सबसे ज़राया इधर मवासलात का टेलीफ़ोन होता है, मोबाइल, वो बंद थे। हर कोई तग-दो में था, हर किसी के ज़हन में अजीब-गरीब सवालात उठ रहे थे कि क्या होने जा रहा है, करीमा के साथ साथ क्या करेंगे, पता नहीं, ये जिस तरह अमेरिका ने उसामा के साथ क्या किया था, शायद इस तरह का कोई मसला होगा, शायद कराची में उनको दफ़ना दिया जाएगा। लेकिन जिनके पास इंटरनेट एक्सेस था, तो उनको पता था कि करीमा बलोच जो है ना,
ان کو ان کے لاش کو اغوا کر کے کسی انجان روڈ سے لا رہے ہیں. راستے میں پورا سر اب چوکی سے لے کر وندار اتال کیا کہتے ہیں اپنے اورماڑا پسنی گوادر سے لے کر ڈی بلوچ تربت تک روڈ بالکل سنسان تھے. روڈ بند کر دیے گئے تھے, کسی کو گھروں سے نکلنے نہیں دیا جا رہا تھا. روڈ لوگ اپنے گھروں میں محصور تھے. مطلب کرفیو جیسا نظام تھا یہاں پہ. اعلانیہ طور پر کرفیو نہیں تھا لیکن عملاً کرفیو لگا دی گئی تھی. تو ہم سب دوست جو ہے نا افراتفری کے شکار تھے. پتہ نہیں ہم کہاں جائیں, کس سے ملیں, کس سے بات کریں, کنونس کیسے لے کے تم تک چلے جائیں. جب ہم آئے کچھ دوست ہمارے اکٹھے ہوئے, تقریباً 12-1 بجے تک تربت بازار سنسان تھا. ہڑتال تھا ادھر, اور ہڑتال لوگوں نے اپنے خواہشات کے مطابق خود سے کی. تمام دکانداروں نے اپنے آپ دکان بند کر دیے تھے. اور تقریباً یہ 8 یا 7 سال بعد تربت میں پہلا شٹر ڈاؤن ہڑتال بھی تھا. تو ہم خیر جو ہی جیسے ہم نکل گئے وہاں ڈی بلوچ کی طرف, تو پورا راستہ جام پڑا ہوا ہے. وہاں پہ ایف سی اہلکاروں نے, پولیس والوں نے راستے بند کر دیے ہیں. کسی کو بالکل آنے جانے کی کوئی اجازت نہیں. ہزاروں کے قریب لوگ ڈی بلوچ میں جمع ہیں. چونکہ میں خود خواہش رکھتا تھا کہ میں کریمہ بلوچ کی تدفین تک وہاں پہ پہنچ سکوں, جاؤں اور وہاں پہ عقیدت حاصل کر لوں. ادھر سے ہم نے بڑی کوشش کی, ہمیں جانے نہیں دیا گیا. پھر ہم جوسک والے راستے سے, تربت میں انٹرنس کے 2 راستے ہیں, ایک جوسک پول ہے اور ایک ڈی بلوچ پول ہے. وہ بھی راستہ بند اور جوسک والا راستہ بھی بند. خیر جیسے تیسے ہم کسی حد تک ڈی بلوچ واپس آ کے دوبارہ پہنچ گئے جوسک سے. ادھر بھی بند, ہمیں روکا گیا. یہاں بہت سارے لڑکے جمع تھے, عورتیں بے تحاشا جمع تھیں. لیکن ایک بندہ جو کسی لڑکے نے, چھوٹے لڑکے نے کہا کہ وہ جنگل کے راستے سے موٹر سائیکل کے تھرو جو ہے نا گنا چیک پوسٹ پر وہاں ان کو اس طرح جو ہے نا, وہاں اتنے لوگ جمع ہیں کہ جیسا ایک کیا کہتے ہیں, کوئی اسٹیڈیم میں جتنے لوگ بھرے جاتے ہیں کرکٹ میچ دیکھنے کے لیے, فٹ بال میچ دیکھنے کے لیے. خاص طور پر آپ یورپ میں رہتے ہیں, وہاں آپ کو پتا ہے کہ جب فٹ بال میچ ہوتا ہے کتنے لوگ جمع ہوتے ہیں. انہوں نے کہا کہ کوئی مانچسٹر سٹی کا شاید کوئی میچ چل رہا ہے, اتنے لوگ آ گئے ہیں گنا چیک پوسٹ پر, اور سب جو ہے نا انسسٹ کر رہے ہیں کہ وہ ہر لحاظ جائیں گے. ان کو روکا جا رہا ہے اور وہاں تک ان کے موبائل بھی چھینے گئے ہیں. خیر ڈی بلوچ کی جہاں پہ میں چشمدید گواہ ہوں, میں نے اپنے دوستوں کے ساتھ, اور جو بے تحاشا لوگ تھے, میرے دوست بھی نہیں تھے, شاید میرے جاننے والے بھی نہیں تھے کچھ, لیکن ہر کوئی جانا چاہ رہا تھا. ان کے ساتھ ہم نے ایک ریلی نکالی. ہم گئے وہاں پہ, ہم نے پیدل جانے کی کوشش کی. ہم نے کہا کہ ہم شام کو نکلیں گے تو شاید رات صبح تک 12-13 گھنٹہ بعد شاید تم پہنچ جائیں یہاں سے. تم کوئی شاید 150 کلومیٹر ہوگا تربت سے. لیکن ہمیں جو ہے نا ڈی بلوچ پر روکا گیا. ہمارے ساتھ ہمیں گالی بھی دی گئی. تربت پولیس نے ہمارے ساتھ بہت بدتمیزی کی, میرے دوستوں کے ساتھ, چھوٹے بچوں کے ساتھ, عورتوں کے ساتھ. اور ایف سی تو آپ ویڈیو بھی آپ کے سامنے ہیں. انہوں نے کہا اگر کوئی بندہ, انہوں نے آگے سے ایک لکیر کھینچی, اگر کہا کوئی بھی بندہ اس لکیر سے 1 قدم آگے چلا جائے میں اس کو شوٹ کروں گا. مکمل طور پر نفسیاتی دباؤ, کیا کہتے ہیں نفسیاتی دباؤ کے لیے انہوں نے ڈرون کیمرے بھی اوپر چھوڑے تھے. وہ ڈرون کیمرے ہمارے اوپر یوں پرواز کرتے جا رہے تھے. آگے سے ایف سی گاڑیاں, وہاں پہ مورچہ بند, بختر بند گاڑیاں. تو یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے ہمیں جنازے تک جانے نہیں دیا. وہی لوگ جو اس وقت بلوچستان کے امن کو خراب کر رہے ہیں. سیکورٹی اداروں کے لوگ, ان کو کوئی فرشتوں کا نام دیتا ہے, بلوچی میں ان کو واجکار کہتے ہیں, کوئی خلائی مخلوق کہتے ہیں. شاید ان کے حکم پر یہ اپسی فرنٹ لائن کا کردار ادا کر رہی تھی. تربت پولیس اور لیویز ان کے ساتھ معاون کا کردار ادا کر رہی تھی. انہوں نے داشت میں 3 جگہ, اور پھر شاداد ہوٹل, کیا کہتے ہیں دیہات, اور کوڈان کراس, پھر اس طرف میں آتا ہوں ڈی بلوچ, گنا. میں نے مثال دیا کہ جہاں کسی دوست نے کہا کہ اتنے یورپ میں فٹ بال میچ دیکھنے نہیں جاتے, اتنے لوگ ادھر جمع ہیں, ان کو جانے نہیں دیا جا رہا. آگے جا کے نودز, پھر جو ہے نا کلاتوک, اور بالیچا, ناصر آباد, آسیہ آباد اور نظر آباد تک.
پورے جگہ جو ہے نا ہر کوئی اس دن اس رات اور اس شام کو سڑکوں پر انہی چیک پوسٹوں پر کھڑا تھا یا کھڑی تھی. ان لوگوں کے جم غفیر وہاں پہ جمع تھے. ان تمام چیک پوسٹوں پر بچوں کو، عورتوں کو گاڑیوں سے اتار کر، بسوں سے اتار کر ذلیل خوار کر دیا گیا. خاص طور پر موٹر سائیکل نوجوان جو موٹر سائیکلوں پر جانا چاہتے تھے ان کے ساتھ بہت بدتمیزی کے ساتھ پیش آئے. یہ ایک کربلا جیسا ماحول تھا، ایک جنگ جیسا ماحول تھا. ایک افراتفری کے شکار لوگ ایسے ایک ماحول میں، گھٹن سے ماحول میں اس وقت اپنے آپ کو فیل کر رہے تھے. شاید 2000